बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करام, अफ़गानिस्तान में तेज़ी से बदलती सूरत हाल इंट्रा अफ़गान मुज़ाकरात खटाई में पड़ गए। अमेरिका और अफ़गान कठपुतली हुकूमत ने 600 तालिबान कमांडर्स रिहा करने से इनकार कर दिया। अफ़गान तालिबान की अमेरिका और अशरफ गनी हुकूमत को वार्निंग, अमेरिका वादे की पासदारी करे वरना अमेरिकन फ़ौज पर फ़िदाई हमले किए जाएंगे। अफ़गान फ़ौजी कैंप पर तालिबान का बड़ा हमला, बड़ी तादाद में हलाकतों का ख़दशा। मोदी और गनी हुकूमत खित्ते में अमरीकी किरदार की हामी। दूसरी जानिब कश्मीर में इसराइल का घनौना खेल शुरू। भारत इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद के एजेंट्स कश्मीर में डिप्लॉय करने लगा। मुसलमानों की नस्ल कुशी का सिलसिला मुसलसल जारी। नाज़रीन कराम, अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसीलात की तरफ। इंट्रा अफ़गान मुज़ाकरात एक बार फिर खटाई में पड़ गए हैं। काबुल हुकूमत ने अफ़गान तालिबान के 600 कमांडरों की रिहाई से इनकार कर दिया है, जबकि अफ़गान तालिबान ने अमरीकी हुक्काम पर वाज़े कर दिया है कि अगर इन 600 कैदियों को रिहा न किया गया तो कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। इत्तलाआत के मुताबिक गनी हुकूमत की जानिब से अब तक तकरीबन 4400 अफ़गान तालिबान कैदियों को रिहा किया जा चुका है, जबकि बदले में अफ़गान तालिबान 1000 सरकारी एहलकारों को रिहा कर चुके हैं और इस वक्त तालिबान के पास कोई फ़ौजी या पुलिस एहलकार मौजूद नहीं। जबकि अफ़गान फ़ौज के उन एहलकारों को जिन्होंने तालिबान के साथ रहने की ख्वाहिश का इजहार किया था, उन्हें भी अपने घरों को रवाना किया जा चुका है। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि कतर मुआहदे में अमेरिका ने ज़मानत दी थी कि वह अफ़गान तालिबान के तमाम कैदियों को रिहा कराएगी, जबकि तालिबान ने इंट्रा अफ़गान मुज़ाकरात अपने कैदियों की रिहाई से मशरूत कर दिए थे। इब्तदा में गनी हुकूमत ने तालिबान कैदियों की रिहाई से इनकार कर दिया था, ताहम अमरीकी दबाव पर वक्तन फ़वक्तन तालिबान कैदी रिहा किए जाते रहे और तालिबान भी सरकारी एहलकारों को छोड़ते रहे। ताहम अब एक बार फिर काबुल हुकूमत ने 600 तालिबान कमांडरों की रिहाई से इनकार कर दिया है। अफ़गान वज़ारत दाखिला के एक एहलकार का कहना है कि जिन 600 कैदियों को रिहा नहीं किया जा रहा, उनके खिलाफ मुख्तलिफ जराइम के तहत मुख्तलिफ अदालतों में मुकदमात हैं। अगर उन्हें रिहा किया जाता है तो दीगर कैदी भी रिहाई का मुतालबा करेंगे। दूसरी जानिब अफ़गान तालिबान के कतर दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने अपने एक जारी मुख्तसर बयान में कहा है कि अमेरिका अपने वादे की पासदारी करे और तमाम तालिबान कैदियों की रिहाई में मदद करे। अफ़गान तालिबान कैदियों की अदम रिहाई पर किसी किस्म के मुज़ाकरात की उम्मीद न रखी जाए। बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात सबोताज करना बाज़ ममालिक और गनी हुकूमत की ख्वाहिश है। तालिबान गुज़श्ता 6 महीनों से सब्र के साथ मुआहदे पर कारबंद हैं, लेकिन अफ़गान हुकूमत उनके कैदियों को रिहा नहीं कर रही और मुख्तलिफ बहाने तराशे जा रहे हैं। दूसरी जानिब काबुल में तालिबान की तकनीकी कमेटी ने कहा है कि 600 कैदियों की रिहाई में अदालती निज़ाम या दीगर कवानीन रुकावट नहीं, लेकिन अफ़गान हुकूमत इन कैदियों को रिहा करने पर तैयार नहीं। इसका मकसद मुज़ाकरात को सबोताज करना है। गनी हुकूमत अमरीकी इलेक्शन तक इन कैदियों की रिहाई नहीं चाहती। कैदियों की रिहाई के हवाले से अफ़गान तालिबान पर कमीशन के एक आला ओहदेदार ने बताया है कि काबुल हुकूमत अगर चंद कमांडरों को ज़मानत के तौर पर रखना चाहती है तो 6 से 10 कमांडरों को रखा जा सकता है, ताहम उन्हें जेल में नहीं बल्कि किसी सेफ हाउस या हुकूमत की कस्टडी में किसी अच्छी जगह पर रखा जाए। तालिबान इसके लिए रजामंद हैं। अफ़गान तालिबान कमीशन बराए कैदियों की रिहाई ने एक बयान भी जारी किया, जिसमें अफ़गान हुकूमत की जानिब से 600 कैदियों की अदम रिहाई पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कैदियों की अदम रिहाई को मुज़ाकरात ख़राब करने और जंग शुरू करने का हरबा करार दिया गया है। उस बयान में कहा गया है कि अफ़गान तालिबान और अमेरिका ने दोहा मुआहदे में इस बात पर इत्तेफाक किया था कि अफ़गान तालिबान और अफ़गान हुकूमत के कैदियों का तबादला किया जाएगा और मुआहदे पर दस्तखत के 10 दिन बाद 10 मार्च को बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात शुरू होंगे। लेकिन अफसोस के मुआहदे के 4 माह बाद भी न सिर्फ बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए बल्कि मज़ीद ताख़ीर भी की जा रही है। अफ़गान हुकूमत कैदियों के तबादले में हमेशा रुकावटें खड़ी करती रही है। अब भी कैदियों की रिहाई के अमल में रुकावट डालने की कोशिश कर रही है ताकि इसके नतीजे में बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात ताअत्तुल का शिकार रहें। अफ़गान तालिबान का क़याम बदउनवानी,
جنگ اور جبر کے خاتمے اور ایک منصفانہ نظام کے قیام کے لیے امن میں لایا گیا تھا۔ طالبان اپنے اعلیٰ اہداف کی تکمیل کے لیے پرعزم ہیں اور تمام ممکنہ ذرائع سے ان اہداف کی تکمیل کے لیے کوشاں رہیں گے۔ جو بھی جنگ کو دوام دینا اور وطن عزیز پر ناجائز قبضہ برقرار رکھنا چاہتا ہے وہ جنگ سے متاثرہ قوم کی گرفت سے بری نہیں ہو سکتا۔ اسے عوام کے سامنے جنگ کے تسلسل، حملہ آوروں کی خدمت، بدعنوانی اور جبر کا حساب دینا ہوگا۔ افغان طالبان نے دوحہ معاہدے کی تمام شرائط کو پورا کیا ہے، لہٰذا امریکہ کو افغان طالبان کے ساتھ اپنے وعدوں پر قائم رہنا چاہیے اور کسی اور کو معاہدے کی خلاف ورزی کرنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ امریکہ قیدیوں کی رہائی سے متعلق افغان حکومت کی عدم دلچسپی سے خود کو بری الذمہ قرار نہیں دے سکتا، کیونکہ اسی حکومت کو امریکہ نے تشکیل دیا ہے، اس کی پرورش کی اور تربیت دی ہے۔ اب وہ امریکہ کی فوجی، سیاسی اور معاشی امداد پر قائم ہے۔ اشرف غنی اور ان کے ارد گرد جمع ٹیکنوکریٹس اور جنگ پسند حکام امن کو اپنے اقتدار اور ذاتی مفاد کے لیے نقصان دہ سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ ان عہدوں پر اہلیت اور حب الوطنی کی بنیاد پر فائز نہیں ہوئے، بلکہ حملہ آوروں کی خدمت کے بدلے وہ ان عہدوں پر تعینات ہیں۔ امریکہ نے 19 برس سے افغان عوام پر اپنے خدمتگاروں کو مسلط کر رکھا ہے۔ اب اس کھیل کو ختم کرنا ہوگا۔ افغان طالبان کے ساتھ طے پانے والے معاہدے کے مطابق جلد از جلد قیدیوں کی متعین تعداد کو رہا کیا جانا چاہیے تاکہ بین الافغان مذاکرات کا آغاز ہو اور افغان عوام اپنی مرضی سے اسلامی حکومت تشکیل دے سکیں۔ دوسری جانب افغانستان کے مشرقی صوبہ واردک میں افغان قومی فوج کا فوجی کیمپ بڑے کار بم دھماکے سے لرز اٹھا، جس کے باعث تباہی ہوئی ہے۔ صوبائی حکومت کے ترجمان محب اللہ شریف زئی نے شاہنواز کو بتایا ہے کہ یہ کیمپ ANA کے شعبہ رصد کا کام کرتا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ہلاکتوں کا خدشہ ہے۔ مقامی ذرائع کا کہنا ہے کہ بارودی مواد والا ٹرک عسکریت پسند چلا رہا تھا۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے فائرنگ کر دی، جس پر اس نے کمپلیکس پہنچنے سے پہلے ہی دھماکہ کر دیا۔ کسی بھی گروہ نے تاحال حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ پاک افغان سرحد پر واقع افغان صوبہ پکتیا میں نامعلوم مسلح افراد نے ایک گھر کے اندر گھس کر فائرنگ کر کے جوان سال خاتون اور 3 پولیس اہلکاروں سمیت ایک ہی خاندان کے 6 افراد کو ہلاک کر دیا، جبکہ ایک خاتون شدید زخمی ہو گئیں۔ حکومتی ذرائع نے طالبان پر واقعہ کی ذمہ داری ڈال دی ہے، جبکہ طالبان نے تاحال واقعہ پر کسی رد عمل کا اظہار نہیں کیا۔ ناظرین اکرام، بھارت اور اسرائیل کے درمیان ایک قدر مشترک ہے اور وہ ہے مسلم دشمنی۔ دونوں ہی اسلام اور مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے فاشسٹ پالیسیوں پر عمل پیرا ہیں، جبکہ بھارت میں RSS کے پرچارک نریندر مودی کے برسر اقتدار آنے سے ان کی دوستی بھی عروج پر پہنچ رہی ہے۔ مسلمانوں کے قاتل اعظم نریندر مودی نے گجرات کی وزارت اعلیٰ کے دوران ہی تل ابیب کا دورہ کیا تھا۔ اسرائیل نے اگر پورے فلسطین کو جیل بنا رکھا ہے تو ادھر مودی نے بھی مقبوضہ کشمیر میں گزشتہ 11 ماہ سے کرفیو نافذ کر رکھا ہے۔ 7 لاکھ افواج جب کشمیریوں کا جذبہ حریت دبانے میں کم پڑ گئیں تو مزید فوجی دستے بھی تعینات کر کے مظلوم وادی کے چپے چپے پر فوجی پہرا بٹھا دیا گیا ہے۔ کشمیریوں کے انسانی حقوق سلب کرتے ہوئے ان پر متعدد قدغنیں لگا رکھی ہیں۔ جس طرح فلسطین کی سرزمین سے مسلمانوں کے علیحدہ تشخص کے خاتمے کے لیے یہودی بستیاں آباد کی جا رہی ہیں اور سینچری ڈیل، جسے ڈیل آف ڈیتھ کہا جائے تو درست ہوگا، اس کے تحت غرب اردن اور غزہ سمیت مزید فلسطینی علاقے ہڑپ کرنے کے مذموم منصوبے بنائے جا رہے ہیں۔ بالکل اسی طرح مقبوضہ کشمیر کے خصوصی درجے کے ضامن آرٹیکل 35A اور 370 کو ختم کر کے اسے بھی ہڑپ کر لیا گیا اور اب یہاں کی مسلم آبادی کا اکثریتی تناسب تبدیل کرنے کے لیے غیر کشمیریوں ہندوؤں کو بسانے کے لیے دھڑا دھڑ رجسٹریشن کی جا رہی ہے۔ ناظرین اکرام، اپنے ہندو تباہ کے خواب کو عملی جامہ پہنانے اور کشمیریوں کو ہراساں کرنے کے لیے گھروں میں گھس کر مارنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ان مذموم سرگرمیوں میں بھارت کو اسرائیلی آشیرواد حاصل ہے۔ نہتے بے گناہ کشمیریوں پر بے دریغ اسرائیلی ساختہ مہلک اسلحہ استعمال کیا جا رہا ہے، جس کی بدترین مثال
پیلٹ گن ہے جس کے سبب سینکڑوں نوجوانوں کی بینائی ضائع ہو چکی ہے۔ کیمیائی ہتھیار بھی اسرائیل سے درآمد کیے گئے ہیں، بلکہ بھارتی فوجیوں کو کشمیریوں کی فلسطینیوں کی طرز پر نسل کشی کے لیے اسرائیل ٹریننگ پر بھیجا جاتا ہے۔ اسرائیلی کمانڈوز کی ایک بڑی تعداد سیاحوں کے روپ میں سری نگر میں موجود ہے۔ ظاہر ہے کرفیو کے دوران سیاحت پر تو پابندی عائد ہے، ایسے میں غیر ملکی باشندوں کی موجودگی کسی بڑے خطرے کا اندیا دے رہی ہے۔ اسرائیلی ٹیکنالوجی کی مدد سے کشمیر میں فلسطین کا تجربہ دہرایا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، حقیقت یہ ہے کہ مسلم امہ اس وقت انتشار کا شکار ہے۔ اس میں کوئی دو راہ نہیں کہ دنیا میں صرف مسلمان ہی زیر عتاب ہیں۔ اس سے بڑھ کر المیہ کیا ہوگا کہ مسلمانوں کی نمائندہ تنظیم OIC عضو معطل بن کر رہ گئی ہے۔ 1.5 ارب سے زائد مسلمان تیل کی دولت اور معدنی ذخائر سے مالا مال ہیں، مگر اسلامی ریاستیں انتشار، باہمی رنجشوں اور رکاوٹوں کا شکار نظر آتی ہیں۔ خدا را سمجھو ورنہ تمہاری داستان تک نہیں ہوگی ان داستانوں میں۔